बच्ची को इंतकाल होने में वो लड़के दोनों मिलकर मारे। लड़कियां क्या गवर्नमेंट कितना कैसा मारे, कई को मारे, क्या सजा है, उनको जेल सजा कैसा मिलना क्या है, तुम सब देखना चाहिए। हीरा रेड्डी, विजय रेड्डी बिल्कुल। वजह क्या है? वजह कुछ भी नहीं साहब, इधर बाजू में टॉयलेट गया था, आँखों को निकाल को फेंक दिए। फेंक देने बाद में हमारी बेटी आ गई बाजू में, टिक मार दिए और गनेट पत्थर से ले को मारे। जहाँ पेशाब करे हो क्या उनकी जगह उनकी नहीं होती, कुछ भी नहीं है। मारने के वजह क्या है, हाँ मारे भाई, ठीक मारे। अब और एक भी 2-3 मांझे मारना था, बच्चों को मारना क्या तरीका है? तो आपको घर में हाँ, क्या गुस्सा रही तभी बोलना है, 4 आदमियों में बैठ को बात करना है, तरीका हिसाब से क्या नहीं सभी लेडीज बच्चों को मारना बहुत गलत बात है। या क्या रहे तो गवर्नमेंट पूरा हिसाब से, क्या हिसाब है वो हिसाब तो बराबर देखो, वो क्या जवाब देना है वो जवाब देखो, तुमको सजा कन्फर्म होना है। आप गवर्नमेंट से क्या चाह रहे हैं अभी? गवर्नमेंट तुमको हिसाब से सजा देना है। अभी केस करे आप लोगों पे? हाँ करे सर। कहाँ पे, कौन सी पुलिस स्टेशन मुनपल्ली पुलिस स्टेशन? यहाँ ही मुनपल्ली आता, ये गुजरा रहता। अच्छा, क्या बोले ऐसे साहब पे? क्या बोले, पुलिस रिमांड में तो अभी इनको जेल में रखे? जेल में रखे। अच्छा, बच्ची को कितना खर्चा आया हॉस्पिटल में? 2 लाख। 2 लाख रुपये? पूरे 2 लाख टोटल में। अच्छा, कौन से हॉस्पिटल में थे? और ये संगारेड्डी चौरस्ता कोसा। मारने के बाद डिक्लेयर नहीं करे वो? ठीक है। दवाखाने में हुआ, दवाखाने बताए पहले यहाँ फिर एक दवाखाना बदचल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आज बतारीख़ 18 फरवरी को हम लोग जमीयत उलमा ज़हीराबाद का एक वफ़द हज़रत मौलाना मुफ्ती असलम सुल्तान साहब कासमी सदर जमीयत उलमा ज़िला संगारेड्डी की क़ियादत में जमीयत का एक वफ़द और ज़हीराबाद के ज़िम्मेदार अहबाब सदासीपेट और संगारेड्डी के ज़िम्मेदार अहबाब की क़ियादत में एक वफ़द आज मौज़ा अंतारम मंडल मुनपल्ली ताल्लुक़ा इंदौल में हम लोग जो है मोहतरम जनाब इस्माइल साहब के घर आए हैं। 2 दिन कबल जो उनके घर हादसा पेश आया है उसकी ताज़ियत के लिए हम लोग यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। इस वक़्त में तफसीलात मालूम की गई तो पता चला है कि 11 फरवरी की रात में जनाब इस्माइल साहब एक ओपन प्लाट पे, जो किसी की जगह नहीं थी, एक नाले की जगह है, वहाँ पर अपनी ज़रूरत की गरज से गए तो गांव के 2 अहबाब जो शरपसंद किस्म के हैं ये आए और उन पर हमला किया। इस्माइल साहब की साहिबजादी आलिया बिनत इस्माइल साहब, जिसकी उम्र 14 साल की है और एसएससी की स्टूडेंट्स है, इस वक्त में 10th क्लास में गवर्नमेंट स्कूल में ज़ेर तालीम है। वो बच्ची अपने वालिद पर हमला होता हुआ देखकर बचाने के लिए आई तो उन शरपसंद अनासिर ने, जिनकी तादाद करीब 30-40 के करीब थी, उन्होंने बड़ी मज़लूमाना अंदाज में और एक बड़ा मुनज़्ज़म साजिशाना तौर पर 2 लोगों ने हमला किया और 40 लोग देखते ही रह गए और बच्ची को जो है चिलमेड़ा हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। वहाँ इलाज सही नहीं हुआ तो फिर बुधेरा हॉस्पिटल लेकर गया, फिर सदासीपेट गए, फिर आखिर में संगारेड्डी वेलनेस हॉस्पिटल में इलाज के दौरान बच्ची जाँ बहक हुई और इंतहाई मज़लूमाना अंदाज में जो है अपने मालिक हकीकी से जा मिली। यकीनी तौर पर इतना लंबा अरसा हमला होने के बाद से 11 फरवरी से 15 फरवरी की शाम तक तकरीबन 5 दिन का अरसा बीता, लेकिन शिकवा है, हमें एतराज़ है कि इतना मज़लूमाना हमला होने के बावजूद जो है जिस अंदाज़ का ट्रीटमेंट और जिस अंदाज़ की
علاج معالجے کی طرف توجہ دینی چاہیے تھی۔ گاؤں کے سرپنچ سے لے کر حلقے کے MLA صاحب سے لے کر ہمارے ہیلتھ منسٹر جو اسٹیٹ کے ہیں، جو اسی علاقے کے MLA ہیں، کسی نے کوئی توجہ نہیں دی۔ 5 دن تک بچی مختلف ہسپتالوں میں موت و زیست کے کشمکش میں رہی، لیکن کسی نے توجہ نہیں دی۔ آخر میں بچے کے لڑکی کے والدین ہی جو ہے ویلنس ہاسپٹل سنگا ریڈی گئے اور علاج کے دوران انتقال کر گئی، لیکن ہسپتال والوں نے بھی یہ کہا کہ سیریس کنڈیشن ہے۔ لاش کے بارے میں کہا کہ حیدرآباد لے کر چلے جائیں، اور ہارٹ اٹیک سے موت ہونے کا جو ہے بہانہ بنایا گیا ہے، جو کہ 100% جو ہے پورا اسرار طور پر منظم سازشانہ طور پر شر پسند عناصر کے حملے میں انتقال ہوئی ہے۔ لیکن ایک غلط رپورٹ بنا کر باضابطہ یہ کہہ کر کہ ابھی آخری سیریس کنڈیشن میں ہے، ایک میت کو سیریس کنڈیشن کا بہانہ بنا کر جو ہے ہسپتال سے نکال دیا گیا ایک لاش کو، اور ایمبولنس والوں نے کہا کہ یہ تو ڈیڈ باڈی ہے۔ یہ یقینی طور پر جو ہے اس میں ہسپتال والے بھی مجرم ہیں، ذمہ دار ہیں، غلط رپورٹنگ کرنے کی بنیاد پر، اور ایک میت کو جو ہے باضابطہ سیریس کنڈیشن کا بات کہہ کر جو ہے حیدرآباد لے جانے کی بات کہی گئی ہے۔ یقینی طور پر ظلم ہوتا ہے، ظلم کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، کوئی دھرم نہیں ہوتا۔ ظالم جو بھی ہو اسے کیفر کردار تک پہنچانا یہ حکمرانوں کی ذمہ داری ہے، ورنہ عوام مجبوراً جو ہے احتجاج کے لیے آئے گی۔ ہمارا بہت سخت احتجاج اور بہت سخت اعتراض ہے، حکومت سے سخت ترین انداز میں ہمارا مطالبہ ہے کہ اگلے 48 گھنٹوں کے اندر مجرمین جس کی نشاندہی بھی کی جا چکی ہے اور جو پولیس کسٹڈی میں بھی ہے، سخت سے سخت جو ہے دفعات لگا کر سزا دی جائے، اور مہلوکین کو سخت بہترین سے بہترین جو ہے حکومت کی طرف سے ایکس گریشیا کا اعلان کیا جائے اور انصاف دلایا جائے۔ اگر نہ کرنے کی صورت میں سارے ہی مسلم تنظیموں اور جماعتوں کے ذمہ دار مل کر اگلے 48 گھنٹے کے بعد بہت سخت احتجاج کا اعلان کرتے ہیں، حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ باضابطہ طور پر گھر کا ایکس گریشیا کا جو علاج ہوا ہے اس میں جتنے اخراجات لگے ہیں وہ باضابطہ حکومت کی طرف سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 18 تاریخ کو ریاستی دفتر سے ضلع سنگاریڈی جمعیت العلماء کے ذمہ داروں کو یہاں بھیجا گیا ہے۔ ہم تمام حضرات یہاں پر آئے، تفصیل معلوم ہوئی، حالانکہ یہ تفصیل ہمیں اب معلوم ہو رہی ہے۔ جنرل سیکرٹری صاحب جمعیت العلماء سے ابھی فون پہ یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ جس وقت یہ حادثہ ہوا، حادثہ ہونے کے بعد جب زیر علاج بچی سنگاریڈی کو لے جایا گیا، اسی وقت ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب کو اس بات کا علم ہوا، اسی وقت سے اس کی کارروائی میں لگے ہوئے ہیں۔ آج انتقال ہونے کے افسوس میں ہم لوگ ان کو دلاسا دینے کے لیے یہاں آئے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ جمعیت العلماء ضلع سنگاریڈی پوری طریقے سے ان کے والدین کے ساتھ ہے، کیونکہ جمعیت کا یہ ماننا ہے کہ ہم انسانیت کے بیس پہ خدمت کرنا ہے۔ یہ نہ ہندو کی بچی تھی نہ مسلمان کی بچی تھی، یہ انسانیت کی بچی تھی۔ انشاءاللہ جمعیت ہمیشہ انسانیت کو سامنے رکھ کر کام کی ہے اور آئندہ بھی کام کرتے رہے گی، اور ہم اس کو مجرمین کو کیفر کردار تک پہنچاتے دم نہیں لیں گے، چاہے اس میں ہاسپٹل انوالو ہو، چاہے پولیس محکمہ اس میں انوالو ہو۔ اگر یہ دونوں بھی اگر اس میں مجرمین کا اگر ساتھ دیتے ہیں تو ہم بھی ان کو اس کا سبق سکھا کر دم لیں گے۔ یہ ہمارا وعدہ ہے کہ ہم جب تک یہ مجرمین کو اس کی سزا نہیں دلیں گے خاموش نہیں رہیں گے، اور جمعیت بالکل جس پہ بھی ظلم ہو رہا جمعیت ان کے ساتھ ہے۔ کبھی بھی کسی وقت بھی کہیں پر بھی کوئی بھی واقعہ پیش آئے، چاہے وہ ہندو کے ساتھ ہو یا مسلمان کے ساتھ ہو یا سکھ کے ساتھ ہو یا عیسائی کے ساتھ ہو، ہم تمام انسانیت کے ساتھ ہیں۔ انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ رہیں گے۔ اتنا کہہ کر میں اپنی بات کو مکمل کرتا ہوں۔